वेलकम टू कैन पाक कुकिंग एंड व्लॉग्स। आप मेरे चैनल पे मज़े मज़े की रेसिपीज़ देख सकेंगे और कनाडा में होने वाली मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ को व्लॉग्स की सूरत में देख सकेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरी वीडियो को लाइक कर लीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन दबा लीजिए ताकि आपको आइंदा आने वाली तमाम वीडियोज़ मिल सके। थैंक यू। तो जी अस्सलाम वालेकुम। देख सकते हैं कि कोफ्ते रेडी हैं। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। हम भी अल्लाह ताला के फजल से खैरियत से हैं। तो कोफ्ते हमने बनाए हैं, साथ हमने एग सर्व किए हैं और साथ इसके है पुलाव जिसके ऊपर मैं कार्ड डाल दूंगी आपके लिए। इससे पहले मैंने नरगसी कोफ्ते बनाए थे। ये स्पेशल फरमाइश आई थी मेरी सिस्टर इन लॉ की तरफ से, फोजिया उनका नाम है। उन्होंने मुझे कहा था कि आप मुझे कोफ्ते बनाना सिंपल वाले भी सिखाइए। तो ये सिंपल कोफ्ते हैं। अगर आप बनाना चाहें तो इसकी जो मेरे नरगसी कोफ्ते हैं उसका भी मैं कार्ड डाल दूंगी और पुलाव का भी कार्ड डाल दूंगी। तो 2 प्याज हमने चॉप कर लिए हैं। अदरक लहसुन जो है वो हमारे पास 1 टेबल स्पून है, वो चॉप किया हुआ है। 1 टीस्पून लाल मिर्च है, आधा टीस्पून जीरा है, आधा टीस्पून जो है हल्दी पाउडर है, 1 टीस्पून नमक है, 1 टीस्पून गरम मसाला है जो घर का पिसा हुआ है, 2 सिनेमन की यानी कि दालचीनी की स्टिक्स हैं, 2 बे लीव्स हैं और 2 बड़ी इलायची काली है और 1 टीस्पून जो है कुटा हुआ साबुत धनिया है और यहाँ पर आधा कप ऑयल है। पैन को कर लेना है हमने गरम, जो हमेशा मैं स्टील का पैन यूज करती हूँ। उसके अंदर डालना है ऑयल, वो आधा कप इसमें डाल के तो आपने प्याज को कर लेना अच्छी तरह हल्का सा गोल्डन ब्राउन हल्का करे और उसके बाद उसमें लहसुन अदरक डाल देना है और फिर उसके बाद उसमें बाकी मसाला जात जाएंगे सारे स्पाइसेस। फिर उसमें मैं टमाटर डालूंगी और दही डालूंगी। तो आज की एक मज़े की शायरी जो मुझे बहुत पसंद है मिर्ज़ा गालिब की। हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम्हें कहो कि ये अंदाज़े गुफ्तगू क्या है, न शोला में ये करिश्मा न बर्क में ये अदा, कोई बताओ कि वो शौक़ तुद खू क्या है, ये रश्क है कि वो होता है हम सुखन तुमसे, वगरना खौफे बद आजमुई अदू क्या है, चिपक रहा है बदन पर लहू से पेराहन, हमारी जेब को अब हाजते रफू क्या है, जला है जिस्म जहाँ दिल भी जल गया होगा, कुरेदते हो जो अब राख जुस्तजू क्या है, रगों में दौड़ते फिरने के हम नहीं कायल, जब आंख से ही न टपका तो फिर लहू क्या है। वाह क्या शायरी है। तो जी आप देख सकते हैं कि प्याज हमारे हो गए हैं लाल, लाइट से गोल्डन ब्राउन। उसमें हमने डाल दिया अदरक लहसुन। आपको दिखा रही थी कि हमें गार्निशिंग के लिए चाहिए होंगे धनिया फ्रेश, मसाले इसके अंदर जा रहे हैं और हमें 2 टमाटर भी चाहिए होंगे जो चॉप किए हुए हैं और साथ में हरी मिर्चें भी हैं और आधा कप जो है हमारे पास दही है। तो वो मैंने आपको दिखा दिया व्हाइल आई वाज रीडिंग यू द पोइट्री। तो ये सब तमाम चीज़ें डाल के मसाले को आपने 1-2 मिनट भूनना है। फिर उसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर को भी हम 1-2 मिनट भूनेंगे ताकि वो नरम हो जाए। उसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर दही जो है वो हम डाल के तो इसको इतना हम भूनेंगे कि, और जल्दी जल्दी भूनना, दही डालते ही आपने चम्मच जो है वो फौरन तेज़ चलाना होता है कि उसकी दही की फुटकियाँ ना बने। मैं बहुत दफ़ा अपनी इसमें बता चुकी हूँ मसाला भूनते हुए कि दही डालते ही आपने तेज़ चम्मच चलाना है और जब ये दोनों चीज़ें अच्छी तरह मिक्स हो जाएं तो फिर इसमें 1.5-2 कप पानी डाल के इसको आपने रख देना है पकने के लिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, तैयार कर लेंगे अपने कीमे की जो तैयारी है जो हमने कोफ्ते बनाने हैं उसमें। इसको देख लें कि आप ये हो गया है। तो मैंने 1.5-2 कप पानी डाल के इसको कवर करके मैंने इसको हल्की आंच पे, बहुत हल्की नहीं लेकिन लो से थोड़ी सी ज़्यादा होगी, इसको पकने के लिए तकरीबन 10 मिनट के लिए रख देना है। 2 पाउंड हमारे पास मीडियम कीमा है। इसके अंदर 1 हमने छोटी प्याज चॉप की हुई है, 1 टीस्पून लहसुन अदरक है, थोड़ा सा फ्रेश धनिया जो हरा धनिया होता है और थोड़ी सी लाल मिर्चें। साथ इसमें जाएगी आधा टीस्पून लाल मिर्च जाएगी, आधा टीस्पून जो है कुटा हुआ धनिया, आधा टीस्पून गरम मसाला और आधा ही टीस्पून जो है हम नमक डाल देंगे। आप थोड़ी सी मिकदार इसकी बढ़ा भी सकते हैं अगर आपका कीमा ज़्यादा हो। और इन तमाम चीज़ों को हम कीमे में डाल के मिक्स करके जितना कि गोल्फ बॉल होता है उतने साइज के हमने कोफ्ते रोल आउट कर लेने हैं। तो आप जितने भी इसको अगर थोड़ा बड़ा करना चाहें आपकी मर्जी है, लेकिन मैं इस तरह करती हूँ। अगेन मैं आपको बता रही हूँ कि नरगसी कोफ्ते जो हैं वो मैंने पहले बनाए थे, उसकी मैं कार्ड ऊपर लगा दूंगी ताकि आप वो भी देख सकते हैं। बहुत शानदार और बड़ी अच्छी प्रेजेंटेशन होती है नरगसी कोफ्ते की। लेकिन ये फरमाइश थी कि मुझे सिंपल कोफ्ते बनाने सिखाएं मेरी सिस्टर इन लॉ फोजिया की तरफ से, तो ये उसके लिए बनाए हैं। और मुझे पता कुछ लोग जो जब मैं नाम लेती हूँ पता नहीं क्यों डिसलाइक
آتے ہیں جب میں کسی کا نام لیتی ہوں نا اپنی ویڈیو میں, تو تھوڑے سے مجھے ڈس لائک بھی آ جاتے ہیں. خیر ہے, کوئی بات نہیں ہے. تو جو لائک کرنے والے, جو چیزیں پسند کرنے والے ہوتے ہیں, جن کے دل بڑے ہوتے ہیں, وہ ضرور ویڈیو کو لائک کر کے ضرور جاتے ہیں. تو ایسا تو نہیں ہو سکتا نا, آپ میرے اتنے پیارے سے ویورز ہیں, تو آپ کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ جان بوجھ کے میری ویڈیو کو ڈس لائک کریں. تو جو چلے, جن کی مرضی ہے, جو کرنا چاہتے ہیں ان کو کرنے دیجیے, دیٹس اوکے. تو آپ آگے چلنے سے پہلے ویڈیو کو کر لیجیے گا لائک اور سبسکرائب کر لیجیے گا, اس کو شیئر. شام کا منظر آپ دیکھ سکتے ہیں, اتنا خوبصورت سن سیٹ ہو چکا ہے. کھانا پکاتے ہوئے میں نے سوچا کہ آپ کو باہر کا بھی نظارہ دکھا سکوں. گلیاں ہو گئی ہیں بالکل سنسان, یہاں پر لاک ڈاؤن چل رہا ہے. کوئی آپ کو باہر لوگ بے وجہ نظر نہیں آئیں گے, انلیس کہ انہوں نے گروسری کے لیے جانا ہو یا کوئی کام ہو, بہت ہی اشد ضرورت. تو بالکل سنسان باہر ہوا ہے. لیکن آسمان دیکھیں کتنا خوبصورت نظر آ رہا ہے, اوپر چاند نظر آ رہا ہے. تو میں نے کہا میں آپ کو اپنی اسٹریٹ کا بھی اوپر سے نظارہ دکھا دوں. تو یہ میری بیٹی کے کمرے سے اوپر کا ویو ہے, لیجیے گا. تو جی یہاں پر مسالہ ہو گیا ہے ہمارا ریڈی. 10-15 منٹ پانی ڈال کے اس کو میں نے پکنے کے لیے رکھ دیا تھا ہلکی آنچ پہ. تو مسالہ ہو گیا ریڈی. اس کو میں 3-4 منٹ جو ہے بھونوں گی, اور پھر کیا کروں گی, اس کے اندر جو کوفتے ہیں میں ایسے ہی رکھ دوں گی. بالکل نہیں چھوڑنا, کوفتے ڈالنے کے بعد اس کو چھیڑنا نہیں ہے, چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی. کوفتے ڈالیے, مسالہ آپ جتنا ہوموجنائزڈ ہو جائے, یعنی کہ کا پیاز لہسن وغیرہ نظر نہ آئے, تو اس لیے میں ٹیپ کر رہی ہوں اپنے چمچ کے ساتھ. تو یہ دیکھیں مسالہ بہت اچھی طرح بالکل ایک جیسا ہو گیا ہے, کوئی پیاز وغیرہ نظر نہیں آ رہے. اب میں کیا کروں گی, کوفتے بس اس کے اندر لائن کر دوں گی, رکھ دوں گی آرام سے, اور پھر میں اس کو ہلکی آنچ پہ کور کر کے پکنے کے لیے 10 منٹ پہ رکھ دوں گی. بالکل پانی نہیں ڈالنا اس سٹیج پہ, اور بالکل ہلانا نہیں ہے. اچھا جی, کئی لوگ کوفتوں میں ڈالتے ہیں, وہ ہوتی ہے, مجھے نام نہیں یاد آ رہا, جو لوگ ہمیشہ ڈالتے ہیں. سوری, اس وقت میرے مس ہو گیا. اگر ویڈیو میں یاد آیا تو میں آپ کو بتا دوں گی. وہ ایک مسالہ سا ہوتا ہے, جو چھوٹی چھوٹی ہوتی ہے, خش میں بالکل نہیں ڈالتی, اس کا استعمال نہیں کرتی ہوں. اپنی چوائس, اگر آپ ڈالنا چاہے تو ڈالے, پر میں نہیں ڈالتی. آپ اگر اپنے مسالوں میں, جس وقت میں کوفتے رول آؤٹ کر رہی تھی, اگر آپ اس میں ڈالنا چاہیں یا مسالے میں ڈالنا چاہے تو آپ کی مرضی ہے, میں نہیں ڈالتی ہوں. تو جی یہ اب میں نے دیکھیں کہ کوفتوں کو پکنے دیا تھا 10 منٹ بغیر ہلائے. تو اب دیکھیں اس میں پانی بھی نکل آیا تھا. اس کو میں تھوڑا سا بھون لوں گی 3-4 منٹ, اور پھر جتنی آپ کی ڈیزائر ہو کنسسٹنسی کی, آپ اتنا پانی اس میں ڈال سکتے ہیں. تو 3-4 منٹ اس کو میں نے پکنے کے بعد بھونا ہے, اور پھر میں نے اس میں تقریباً 3 کپ پانی ڈالا. آپ کی جتنی مرضی آپ اتنا ڈالیں, 1.5 کپ ڈالنا ہے, 2 کپ ڈال لیں, آپ کی مرضی. میں نے اس میں تقریباً 2 سے 3 کپ کے درمیان میں پانی ڈالا تھا, اور اس کو پھر 5 منٹ کے لیے میں نے پکنے کے لیے رکھ دیا تھا. تو ٹوٹل جو اس کا کوکنگ ٹائم ہوگا کوفتوں کا, وہ 15 سے 20 منٹ ہوگا. تو جی یہ ہم نے کور کر دیا ہے. اب اس کے بعد جب ہم اس کو انکور کریں گے, تو یہ جی ہمارے کوفتے ہو گئے ہیں ریڈی. اور آپ بھی اس کو انجوائے کیجئے, اپنی من پسند کی چیزوں کے ساتھ سرو کیجئے. ہم نے بنایا ہے اس کے ساتھ پلاؤ. ہمارے گھر میں پلاؤ بہت پسند کیا جاتا ہے ایسی چیزوں کے ساتھ. تو میں نے یہ بنایا ہے بیف پلاؤ. آپ کو میں اوپر کارڈ دے دوں گی, آپ میرے چینل پہ بیف پلاؤ کی ریسپیز بھی دیکھ سکتے ہیں, اور باقی پلاؤ بھی دیکھ سکتے ہیں. ساتھ میں مختلف قسم کی دالیں بھی ہیں. نرگسی کوفتے میں دوبارہ بتا رہی ہوں, وہ بھی ہیں. اور کافی قسم کی ڈیزرٹس کی, کیکس کی, کپ کیکس کی کافی ریسپیز ہیں. آپ اس کو سارا جا کے دیکھ سکتے ہیں, جو بھی آپ کا دل کرتا ہے. چائنیز بھی ہے, سٹیکس بھی ہیں, مطلب کہ ویرائٹی آف کوکنگ جو ہے وہ میرے چینل پہ آپ کو ملے گی. تو یہ دیکھیں جی کوفتہ ہو گیا ہے بالکل نرم سا. میں اس کو توڑنے کی کوشش کر رہی ہوں, لیکن وہ پھسل گیا تھا میرے ہاتھ سے. تو بالکل نرم کوفتہ جو آپ کے لیے ہو گیا ہے ریڈی. میں نے اس کے اوپر ایگز نہیں ڈالے, تو آپ کی مرضی ہے, آپ ساتھ سرو کرنا چاہے تو بعد میں نے ڈالے تھے جب فیملی نے کھانا کھانا شروع کر دیا تھا, تب اس وقت میں نے اس کے اوپر ایگز ڈالے تھے. بوائل کر لیجئے آپ 5-6 ایگز جتنے بھی ہیں, اس کو آپ درمیان میں سے کاٹ لیں, چاہے ورٹیکل کاٹیں چاہے ہوریزونٹل, یا آپ کی مرضی ہے. تو ساتھ میں نے روٹیاں بھی رکھتی تھی, نان جو بڑے ہوئے تھے میرے پاس وہ بھی میں نے گرم کر لیے تھے. تو فیل فری ٹو سرو اٹ یور وے. تو اگین تھینک یو سو مچ, میرے ساتھ رہنے کا آپ کا بہت شکریہ. ویڈیو کو ضرور کر لیجیے گا لائک, سبسکرائب بھی کر لیجیے گا اگر آپ نئے ہیں, اور اپنے کانٹیکٹس کے ساتھ اس کے شیئر کر لیجیے. تھینک یو سو مچ, ٹیک کیئر آف یور سیلف. آج کل اپنا بہت خیال رکھیے. تو شاعری میں صرف آپ کے لیے بھی کرتی ہوں, اور مجھے بھی بہت پسند ہے. اگر آپ کو کچھ اور چاہیے تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو خاص قسم کی شاعری یا کچھ اور آپ کہنا چاہتے ہیں, تو ضرور بتائیے گا. تو اگین تھینک یو سو مچ, ٹیک کیئر, اللہ حافظ, ٹل نیکسٹ ویڈیو.